نوشہرہ کے اسکول آف ایکسپلوسیو میں صوبے بھر سے تربیت حاصل کرنے کے لیے جوان تو آتے تھے، لیکن تاریخ میں پہلی مرتبہ ملک کی سطح پر مختلف اداروں کے اہلکاروں نے نوشہرہ کے اسکول آف ایکسپلوسیو میں تربیتی کورس مکمل کیے ہیں۔ کورس مکمل کرنے والے جوان اہلکاروں کے اعزاز میں بم ڈسپوزیبل اسکول نوشہرہ میں الوداعی تقریب منعقد ہوئی۔ دوران تقریب تربیتی کورس مکمل کرنے والے بم ڈسپوزیبل اسکواڈ کے جوانوں نے بم کو ناکارہ بنانے کی عملی مشقوں کا مظاہرہ بھی کیا۔ اسکول آف ایکسپلوسیو کے ڈائریکٹر محمد نیاز نے ملک بھر کے مختلف اضلاع سے آئے جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بم ڈسپوزیبل یونٹ کے اہلکار اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر بارودی مواد اور بارودی سرنگوں کو ناکارہ بنا کر قیمتی انسانی جانوں کو بچاتے ہیں۔ نوشہرہ پولیس کے لیے یہ نہایت فخر کی بات ہے کہ ملک بھر سے مختلف اداروں کے اہلکاروں نے تربیتی کورس یہاں سے مکمل کیے ہیں۔ ہم نے تو بہت کچھ محسوس کیا، لیکن ہم لوگ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بلوچستان پولیس بھی کے پی پولیس کی طرح ہو جائے۔ یہاں کے فیسلٹیز بہت ہیں اور زبردست قسم کا سکول ہے۔ میں پاکستان ریلوے پولیس کو ریپرزینٹ کرتا ہوں یہاں پر کے پی کے پولیس میں، اور بم ڈسپوزل کورس کے لیے ہم آئے تھے، لیکن ہمارے جو ڈاکٹر مجیب الرحمان صاحب آئی جی ریلوے ہے، انہوں کا بہت اچھا اقدام ہے کہ وہ لوگوں کو کوالیفائڈ کرا رہے ہیں ملازمین کو، اور ہم کے پی کے پولیس کا بھی ہم بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا اور بہت اعلیٰ درجے کی ہمیں تعلیم دی، بہت ہمیں کچھ سکھایا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نوشہرہ میں اسکول آف ایکسپلوسیو کی افادیت کے لیے مزید اقدامات مرکوز توجہ ہیں، جبکہ تقریب میں تربیتی کورس مکمل کرنے والے اہلکاروں کو توصیفی سرٹیفکیٹ بھی دیے گئے۔ عرفان اللہ کے ساتھ شہزاد احمد، تہلکہ نیوز، نوشہرہ۔